अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं सहर न्यूज़ HD रियाज अहमद मलिक और आज हम हाजिर हैं एक और नई स्टोरी के साथ। नाजरीन, मुल्की मईशत की सिमत दुरुस्त करने के लिए इदारे हरकत में आ चुके हैं। हुकूमत पाकिस्तान ने 40 साल अफगान मुहाजिरीन की मेज़बानी करने के बाद अब उन्हें खुदा हाफिज करने का फ़ैसला किया है। अफगान मुहाजिरीन के पाकिस्तान में रहने से क्या असरात मुरतब हुए, हमने क्या खोया क्या पाया, दिखाएंगे। मगर उस सबसे पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करके साथ लगे बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि हमारी आने वाली हर एक नई वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो आज के व्लॉग की ये स्टोरी शुरू करते हैं। मुल्की मईशत की सिमत दुरुस्त करने के लिए हुकूमत और इदारे हरकत में आ चुके हैं। उनके सख्त रवैये की वजह से हमारा रुपया मजबूत और डॉलर की उड़ान कम होना शुरू हो गई है। उन्होंने हर इस कमज़ोरी को ढूंढ निकाला है जो मईशत पर बोझ है। सबसे पहले उन्होंने वापडा की चोरी पकड़ते हुए बिजली चोरों पर हाथ डाला। फिर अचानक अफगान मुहाजिरीन की जानब से जो हरकत सामने आई, मुल्क में धमाके शुरू हुए तो पता ये चला कि पाकिस्तान में धमाके उन्हीं अफगान मुहाजिरीन की जिम्मेदारी है। हुकूमत ने फौरी तौर पर एक्शन लिया और मुल्क में गैर कानूनी मुकीम अफगान मुहाजिरीन को निकालने का फैसला किया गया, जिस पर एक्शन करते हुए खैबर पख्तूनख्वा से क्वेटा तक अफगान मुहाजिरीन के खिलाफ एक्शन हो गया और गैर कानूनी तौर पर मुकीम अफगान मुहाजिरीन को मुल्क बदर करने के इकदाम शुरू कर दिए गए। अफगान मुहाजिरीन जो रजिस्टर्ड हैं उन्हें कुछ अरसे के लिए पाकिस्तान में रहने दिया जाएगा और उन्हें बाद में जाने दिया जाएगा। नाजरीन, जो अफगान मुहाजिरीन रजिस्टर्ड हैं उन्हें खुलेआम कारोबार करने की इजाज़त नहीं बल्कि उन्हें मखसूस कैंपों में रहने की इजाज़त है। अब अफगान मुहाजिरीन धड़ाधड़ अपने कार्ड बनवाने के चक्कर में हैं और बनवा भी रहे हैं। पाकिस्तान में जब अफगान मुहाजिरीन आए तो ये ना तो हमारी ज़ुबान से वाकिफ़ थे और ना ही अमीर थे, बल्कि गुर्बत की ज़िंदगी गुजारने पर मजबूर थे। कोई उन्हें मजदूरी नहीं देता था कि इन्हें समझाना मुश्किल काम है। वही अफगान इस वक्त पाकिस्तान के अमीर तरीन अफराद में समझे जाते हैं। इनके पास गाड़ियाँ, कोठियाँ और ऊंचे ऊंचे कारोबार भी हैं। जिस दुकान का किराया पाकिस्तान 20,000 रुपये देने से कासर हैं, ये लोग 50,000 किराए के साथ एडवांस भी देते हैं और दुकान या मकान हासिल कर लेते हैं। कैसे? ये भी एक वो सवाल है जिसका जवाब शायद किसी ने सोचा भी नहीं कि वो इस दुकान से किराया कैसे देते हैं। बहरहाल ये तो चलता आ रहा है। जब ये अफगान मुल्क में नहीं आए थे, हमारे यहाँ असलहा और नशा बिल्कुल भी नहीं था। अब माशाअल्लाह हम खुद कफील हो चुके हैं और ये भी अफगान भाइयों की मेहरबानियों के तफैल हुआ है। अब कुछ अर्सा कबल उन्होंने डॉलर को भी इधर उधर करना शुरू किया। इधर से खाने पीने की अशिया उधर जाना शुरू हो गई और महंगाई के गिरदाब में बेचारे पाकिस्तानी फंस गए और फंसते जा रहे थे कि हुकूमत ने इनके इरादों को भांप लिया और कार्रवाइयों का आगाज़ किया। तो रुपया भी मजबूत होना शुरू हो गया और महंगाई का सैलाब भी कम होना शुरू हो गया। अब जब अफगान भाइयों को गुड बाय कहा जाएगा तो इंशाल्लाह मुल्की मईशत मजबूत और महंगाई ख़त्म हो जाएगी। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें भी कम होना शुरू हो गईं। आज घी की कीमत में 60 रुपये कमी का ऐलान हो चुका है। अब हमने सस्ती अशिया हासिल करने के लिए इंतज़ामिया और हुकूमत से तावन करना होगा। हमें मुत्तहिद होना पड़ेगा, तब जाकर पाकिस्तान मजबूत होगा। दूसरी जानब मुल्क में सियासी भौचाल भी आ चुका है। मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी ने अपनी इलेक्शन मुहिम शुरू कर दी है। मुस्लिम लीग नून के कायद मियां नवाज शरीफ की एंट्री भी 21 अक्टूबर को पाकिस्तान में होने वाली है, जिसके लिए तैयारियां ज़ोरों शोर से जारी हैं। लाहौर की सियासत अच्छी खासी गर्मा गर्मी पैदा हो चुकी है। मियां नवाज शरीफ ने 4 मुल्कों के दौरों का शेड्यूल भी तरतीब दिया है, जिसका तज़किरा हम पहले भी कर चुके हैं। सऊदी अरब के दौरे के दौरान वो उम्रा करेंगे और इमारात का दौरा भी करेंगे। उम्मीद है कि वो एक मजबूत सरमायाकारी का बंदोबस्त भी करने की कोशिश करेंगे और 21 अक्टूबर शाम 4 बजे इनकी फ़्लाइट लाहौर पहुंचेगी और इनकी लीगल टीम इनकी हिफाजती ज़मानत ले लेंगी। उन्हें हेलीकॉप्टर के ज़रिए मीनार पाकिस्तान लाया जाएगा, जहां वो एक जलसे से खिताब करेंगे जिसकी तैयारियां अरूज पर हैं।
مریم نواز، شہباز شریف اور حمزہ شہباز اب لاہور سے نکل کر راولپنڈی، چکوال، اٹک، جہلم اور خیبر پختونخوا کے طوفانی دورے بھی کریں گے اور کارکنوں کا خون گرمانے کی کوشش کریں گے۔ ادھر پیپلز پارٹی کی انتخابی مہم صرف سوشل میڈیا پر ہی نظر آ رہی ہے۔ ان کے کارکن سوشل میڈیا پر مسلم لیگ نون کے جلسوں کا جواب دیتے نظر آ رہے ہیں، جبکہ تحریک انصاف میں ٹوٹ پھوٹ کا سلسلہ جاری ہے۔ کچھ عرصہ غائب رہنے کے بعد تحریک انصاف کے اہم رہنما عثمان ڈار بھی ایک ٹاک شو میں وارد ہوئے اور سیاست کو خیرآباد کہنے کے ساتھ ساتھ اپنے کپتان پر نہ جانے کتنے الزامات کی تصدیق کرتے نظر آئے۔ انہوں نے تو سیاست کو خیرآباد کہا تو ان کی والدہ اچانک میدان میں آ گئیں اور للکارتے ہوئے خواجہ آصف کا مقابلہ کرنے کا اعلان کر دیا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ خواجہ آصف، میری بات غور سے سن لو۔ جو تم چاہتے تھے وہ تم نے عثمان ڈار کو گن پوائنٹ پہ رکھ کر اپنے مقاصد کو پورا کیا ہے۔ سیاست عثمان ڈار نے چھوڑی ہے، اس کی والدہ نے نہیں۔ اب تیرا مقابلہ میں کروں گی سیاست میں، اور میرا چیلنج ہے تمہیں کہ تم میدان میں آؤ اور دیکھو کہ تمہارے شیر کا میں کیا اثر کرتی ہوں۔ تم نے جو تم چاہتے تھے وہ تو نے تو کر دیا ہے۔ میرا پہلے بھی ویڈیو پیغام تھا کہ میں عمران کے ساتھ ڈٹی ہوئی ہوں اور ڈٹی رہوں گی، سیاست میں نے نہیں چھوڑی۔ اب میدان میں آؤ تو دیکھو کیا ہوتا ہے۔ تلگانگ کی معروف علمی و ادبی ثقافتی تنظیم تلگانگ آرٹ سوسائٹی کے پروجیکٹ انداز پرانے محبت کے کی پہلی سالگرہ کی تقریب اسلام آباد میں منعقد ہوئی، جس میں تلگانگ، چکوال، اسلام آباد اور راولپنڈی ڈویژن کے نامور آرٹسٹوں نے شرکت کی۔ تقریب کی مہمان خصوصی ریڈیو ٹی وی اسٹیج کی معروف اداکارہ سپنا شاہ، جبکہ سید سلیم آفندی مہمان اعزاز تھے۔ تلگانگ آرٹ سوسائٹی کے صدر مختار احمد فاروقی کی زیر صدارت اس تقریب میں جن علمی و ادبی شخصیات اور آرٹسٹوں نے تقریب کو چار چاند لگائے، ان میں سپنا شاہ، سید سلیم آفندی، عبدالباسط چودھری، حاجی غلام رضا پاشا، ایم طاہر سلیم، مختار احمد فاروقی، طارق ملک، الادتہ، فلم سٹار بابا خان، ڈاکٹر تحسین جمال، طارق ارمان، ایم کامران سلیم، پروفیسر فیصل مشتاق، ملک نعیم، احتشام رؤوف، محسن پاشا، آغا کاشف جاوید، سید فصیح الحسن، دل محمد شاہ، چائلڈ اسٹارز، محمد عثمان طاہر، محمد حذیفہ طاہر، بریرہ فاطمہ، محمد نبیل ملک، محمد راحیل ملک، محمد رجیل ملک شامل ہیں۔ تقریب میں ایم طاہر سلیم نے تلگانگ آرٹ سوسائٹی کی 30 سالہ سفر کی پروگرام وائز مکمل رپورٹ اور انداز پرانے محبت کے واٹس ایپ گروپ کی 1 سالہ سرگرمیوں کی پروگرام وائز مکمل رپورٹ پروجیکٹر کی مدد سے پیش کر کے حاضرین کو وتیرہ حیرت میں ڈال دیا، جو کہ ایک منفرد ریکارڈ ہے۔ ایم طاہر سلیم کی اس تاریخی محنت کو تمام حاضرین نے خوب سراہا۔ پھولوں کی برسات میں طارق ارمان، عثمان طاہر، حذیفہ طاہر نے ویلکم گیت سے تمام مہمانوں کو ویلکم کیا۔ معروف آرٹسٹ ڈاکٹر تحسین جمال نے نامور شخصیات کی میمیکری آواز سے خوب ہنسایا۔ معروف سنگر محسن پاشا اور معروف گٹارسٹ آغا کاشف جاوید نے اپنی سریلی آوازوں سے داد سمیٹی۔ طارق ملک نے حسب روایت اپنے پنجابی کلام سے ون مین شو پیش کر کے حاضرین کے غم خلط کیے۔ حاجی غلام رضا پاشا نے میجک شو پیش کر کے محفل گرمائی۔ بابا گروپ ایم طاہر سلیم اپنی خوبصورت کمپیئرنگ کے ناپے تلے الفاظ کے ذریعے شرکاء میں توجہ کا مرکز بنے رہے۔ فلم سٹار بابا خان کو پورے سال میں واٹس ایپ گروپ میں ہر روز مسلسل حاضری دیتے ہوئے منفرد ریکارڈ قائم کرنے پر توجہ داد تحسین سے نوازا گیا۔ محفل کے تمام شرکاء نے تقریب سے خطاب کرتے ہوئے تلگانگ آرٹ سوسائٹی کے پروجیکٹ انداز پرانے محبت کے کو خوب سراہا۔ آرٹسٹوں کی اس محفل میں تمام غلام رضا پاشا، سید فصیح الحسن شاہ، پروفیسر فیصل مشتاق، ایم کامران سلیم، فلم سٹار بابا خان، طارق ارمان، الادتہ اور ملک نعیم نے تقریب اپنے اپنے انداز میں خوب محفل جمائی۔ بابا پوٹھوار عبدالباسط چودھری نے تلگانگ آرٹ سوسائٹی اور انداز پرانے محبت کے منتظمین کو کمال کا فنکشن منعقد کرنے پر زبردست خراج تحسین پیش کیا۔ مہمان خصوصی سید سلیم آفندی نے
مفصل خطاب میں تلگانگ کو فنکاروں کا دبئی قرار دیتے ہوئے راولپنڈی ڈویژن میں ہونے والے علمی و ادبی سرگرمیوں میں فن کی خدمات پر تلگانگ آرٹ سوسائٹی کو خراج تحسین پیش کیا اور حاضرین مجلس کے ایک ایک آرٹسٹ کے فن اور خدمات کو خوب سراہا۔ مہمان خصوصی محترمہ سپنا شاہ نے کہا کہ مجھے بے حد خوشی ہوئی کہ تلگانگ آرٹ سوسائٹی نے اتنا شاندار پروجیکٹ انداز پرانے محبت کے کو لانچ کیا۔ اس کا مقصد ہی تمام آرٹسٹوں کو آپس میں جوڑنا اور محبتیں بانٹنا ہے۔ سال میں یہ چھٹا فنکشن اس بات کا منہ بولتا ثبوت ہے۔ انہوں نے اپنی اور اپنی ٹیم کی فنی خدمات پیش کرنے کا بھرپور بے لوث پیشکش کی۔ صدر مجلس مختار احمد فاروقی نے تمام شرکاء کا تہہ دل سے شکریہ ادا کیا کہ جنہوں نے تشریف لا کر محفل کو رونق بخشی۔ ایم طاہر سلیم اور طارق ملک نے مہمان اعزاز سید سلیم افندی اور مہمان خصوصی سپنا شاہ کو قومی پرچم تحفے کے طور پر پیش کیا تو فضا پاکستان زندہ باد کے فلک شگاف نعروں سے گونج اٹھی۔ آخر میں تمام آرٹسٹوں نے مل کر انداز پرانے محبت کے کی پہلی سالگرہ کا کیک کاٹا، جو کہ شرکائے محفل کو روایت سے ہٹ کر پرتکلف زورانے میں سویٹ ڈش کے طور پر پیش کیا گیا۔ اس یادگار تقریب میں تمام مہمانوں کو گلدستوں سے خوش آمدید اور پھولوں کی پتیاں نچھاور کر کے رخصت کیا گیا۔